रहीम, मैं हूँ शम्मा और आप लोग देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल शम्मा लर्निंग एकेडमी। डियर्स, आज हम एक नया वीडियो लेकर कुछ नई मालूमात, नई इंफॉर्मेशंस लेकर आपके सामने हाजिर हैं। उम्मीद है इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगी और आप लोगों को बहुत सारी नई इंफॉर्मेशंस मिलेंगी। तो आप हमारी वीडियो को पूरी देखिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि तालीम सीखना और दूसरों को सिखाना सदक़े जारिया है। तो डियर्स, हम बात करते हैं हीट कैसे पैदा होती है, किन किन चीज़ों से हीट पैदा होती है, उसके क्या असरात हैं और हीट को कैसे मापा जाता है। इन तमाम सवालों को आज हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो डियर्स, जो हीट होती है, हरारत होती है, वो एनर्जी की एक किस्म है, एनर्जी की तवन्नाई की एक किस्म है। जब चीज़ें गर्म होती हैं तो हरारत महसूस होती है। हरारत मुख्तलिफ ज़राए से हासिल होती है। हरारत मुख्तलिफ ज़राए से हासिल होती है। जैसे इस तस्वीर में आप लोगों को नज़र आ रही है, सूरज, आग और किसी चीज़ के आपस में रगड़ने से। ये वो चीज़ें हैं जिनसे हमें हीट हासिल होती है। सूरज हमेशा एक नेचुरल रिसोर्स है जिसमें हम थोड़ी देर बैठते हैं तो हमें हीट महसूस होती है, गर्मी लगती है। इसी तरह जब हम आग में बैठते हैं, आग के सामने होते हैं, या जब हमें ठंड लगी होती है तो जब हम आग के सामने जाते हैं तो हमें फ़ौरन हीट महसूस होती है। बिल्कुल इसी तरह किसी चीज़ को किसी चीज़ से रगड़ा जाए तो उससे भी हीट पैदा होती है। जैसे आप अपने हाथों को रगड़ के चेक कर सकते हैं कि आपके हाथों में हीट पैदा होती है कि नहीं। सही। जब हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हरारत के मुख्तलिफ असरात देखते हैं, जैसे फर्श, कभी हम फर्श धोते हैं तो फर्श पर पड़ा हुआ पानी कुछ देर बाद गायब हो जाता है। पानी का उबलना, किसी चीज़ का पिघलना या फिर अपनी हालत में तब्दील कर लेना, ये सब हरारत के असरात हैं। हरारत की वजह से होता है ये सब। जैसे कि इस तस्वीर में आप लोगों को नज़र आ रहा है, यहाँ पर पानी उबल रहा है, यहाँ पर बर्फ़ पिघल रही है और यहाँ पर पानी दोबारा अपनी शक्ल में आ जाता है। तो ये सब हीट की वजह से होता है। जब हीट देते हैं तो पानी गर्म होता है, उबलना शुरू हो जाता है। जब बर्फ़ पर हीट पड़ती है तो ये पिघलना शुरू हो जाता है। तो डियर्स, हम चीज़ों को छूकर ये तो बता सकते हैं कि चीज़ें कितनी गर्म हैं या कितनी ठंडी हैं, मगर हम ये नहीं बता सकते हैं कि कोई चीज़ कितनी गर्म है या कितनी ठंडी है। ये बताना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। चीज़ों के गर्म और ठंडा होने को दर्जा हरारत यानी टेम्परेचर कहा जाता है। चीज़ों के गर्म और ठंडा होने को टेम्परेचर कहा जाता है। दर्जा हरारत मापने के लिए थर्मोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, थर्मोमीटर यूज़ किया जाता है। दर्जा हरारत के दो पैमाने इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड थर्मोमीटर्स का इस्तेमाल होता है। थर्मोमीटर्स की 3 अक़साम होती हैं। थर्मोमीटर्स की 3 अक़साम होती हैं जो आप लोगों को इस तस्वीर में नज़र आ रही हैं। इस तस्वीर में आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ये वाला थर्मोमीटर जो है ये जिस्म का दर्जा हरारत मापने के लिए इस्तेमाल होता है और इसको क्लिनिकल थर्मोमीटर कहा जाता है। ये क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है। इसमें इंसान का या किसी जानवर का टेम्परेचर मालूम करना हो तो इस क्लिनिकल थर्मोमीटर से जो है टेम्परेचर मापा जाता है। इसी तरह
اس تھرمامیٹر کے ذریعے ہم لیبارٹری میں کسی بھی چیز کے ہم ایکسپیریمنٹ کے لیے، تجربات کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اس کو لیبارٹری تھرمامیٹر کہا جاتا ہے۔ یہ لیبارٹری تھرمامیٹر ہے۔ اسی طرح جب ہمارے ارد گرد کا درجہ حرارت معلوم کرنا ہو تو ہم روم تھرمامیٹر کا یوز کرتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس روم تھرمامیٹر ہے۔ تو ہمارے پاس 3 قسم کے تھرمامیٹر آئے، جس میں کلینیکل تھرمامیٹر، لیبارٹری تھرمامیٹر اور روم تھرمامیٹر۔ ڈیئرز، جب چیزیں گرم کی جاتی ہیں نا تو کیا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے؟ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ چیزیں مالیکیولز سے مل کر بنتی ہیں تو اسے توانائی ملتی ہے۔ جس چیز کو اس چیز میں موجود مالیکیولز تیزی سے حرکت کرنے لگتے ہیں وہ چیز گرم ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا، جب کسی چیز کو گرم کیا جاتا ہے تو اس کے مالیکیولز میں تیزی آ جاتی ہے، اس کا درجہ حرارت بڑھنے لگتا ہے، اس کی رفتار میں تیزی آ جاتی ہے، جو کہ آپ لوگوں کو اس تصویر میں نظر آ رہا ہوگا۔ یہ گرم پانی ہے اور اس کے مالیکیولز بڑے ہوئے ہیں، جبکہ یہ ٹھنڈا پانی ہے، اس کے مالیکیولز ہمیں کمزور نظر آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب اس کی رفتار کم ہے، جبکہ گرم پانی میں موجود مالیکیولز کی رفتار تیز ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ حرارت یعنی ہیٹ کیسے سفر کرتی ہے؟ اگر کوئی چیز دھوپ میں رکھی ہو تو گرم ہو جاتی ہے۔ کپ میں گرم چائے ڈالنے سے کپ بھی گرم ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جب کپ میں گرم چائے ڈالی جائے تو چائے کا درجہ حرارت زیادہ ہوتا ہے، جبکہ کپ کا درجہ حرارت کم ہوتا ہے۔ اس لیے حرارتی توانائی زیادہ درجہ حرارت والی چیز یعنی چائے سے کم درجہ حرارت والی چیز یعنی کپ کی طرف سفر کرتی ہے۔ اس لیے کپ گرم ہو جاتا ہے۔ درجہ حرارت ہمیشہ زیادہ درجہ حرارت سے کم درجہ حرارت والے مقام کی طرف سفر کرتی ہے۔ یہ عمل ایصال حرارت یعنی کنڈکشن آف ہیٹ کہلاتا ہے۔ اسی طرح کچھ چیزوں سے حرارت آسانی سے گزر سکتی ہے، انہیں موصل یعنی کنڈکٹرز کہتے ہیں، جس میں دھاتیں شامل ہیں۔ دھاتیں اچھی موصل ہوتی ہیں، جیسے اسٹیل، یہ آپ لوگوں کو اسٹیل کا چمچ نظر آ رہا ہے، اور ایلومینیم، اور اس کے ساتھ آئرن۔ یہ 3 وہ چیزیں ہیں جس میں سے ہیٹ آسانی سے گزر سکتی ہے: ایلومینیم، آئرن اور اسٹیلز۔ ڈیئرز، کیا آپ جانتے ہیں تندرست انسان کا درجہ حرارت ہمیشہ 98.6 ڈگری فارنہائٹ یا پھر 37 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتا ہے؟ جو انسان بالکل تندرست ہوتا ہے اس کا ٹمپریچر ہمیشہ 98.6 یا پھر 37 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتا ہے۔ تھرمامیٹر میں موجود ایک خاص مائع مرکری استعمال ہوتا ہے جو درجہ حرارت ماپنے میں مدد دیتا ہے۔ چیزوں میں حرارت، یہ وہ چیزیں ہیں جن میں سے حرارت نہیں گزرتی یا پھر گزرنے میں وقت لیتی ہیں۔ ایسی چیزیں غیر موصل یعنی انسولیٹرز کہلاتی ہیں، جس میں لکڑی، پلاسٹک کی چیزیں اور کپڑا، یہ چیزیں غیر موصل ہے۔ کپڑا حرارت کو جلد پہنچنے میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ جب چولہے پر کوئی چیز رکھی ہوئی ہوتی ہے، گرم پتیلی کو ہم کپڑے کی مدد سے اٹھاتے ہیں۔ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ کپڑا ایک غیر موصل ہے۔ کپڑا حرارت کو
جلد تک پہنچنے میں رکاوٹ بن جاتی ہے، کیونکہ کپڑے میں سے ہیٹ آسانی سے نہیں گزرتی۔ تو ڈیئرس، آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ انشاءاللہ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، کچھ نئی انفارمیشنز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ آپ لوگ مجھے اس سوال کا جواب کمنٹس میں لازمی دیجیے گا کہ معلوم کیجیے گا کہ ہمارے کچھ برتنوں میں ہینڈل پلاسٹک اور لکڑی کے کیوں لگائے جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔